کوئی دنیا عطا میں نہیں ہم سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا اور کچھ بشر ہونے کے ناتے پیر نصیر الدین نصیر رحمت اللہ علیہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کچھ بشر ہونے کے ناتے تجھے خود سا محض پیامی خدا کا جانے انکیوں کا تیہی کیا ہے کہ یہ اتنا جانے فرش والے تیری شوقت کا علوم کیا شاعر نے یہاں ایک شعر لکھا ہے میں پڑھ کر آگے چلتا ہوں کہ خسروا عرش پہ اڑتا ہے پھریرا تیرا فل خوب سور سجایا نہ ہوتا کسی چیز اتنے سایا نہ ہوتا نہ عرش کرسی تے نہ چند تارے شب و روز دے نہ ہوتے نظارے نہ جنوں بشر دے نہ کوئی پرندہ غیاتی نہ ماتی نہ مویا نظر نہ ہورا دے کسے نہ آدم نہ غم نہ آدم نہ حبا نہ آدم نہ غم نہ ہورا دے کسے نہ آدم نہ غم نہ یعقوب یونس نہ یوسف زلے نہ تبتہ دے تاجہ دے سلطان نہ خوندے نہ میلا دے والے نہ دربار خوندے کسے نہ کسے کدے سندگان خوابائے نہ ہوندی نہ ہوندہ پاہی پاہی نہ ولی غوثی افضال خوندے نہ خوندے خزیخ نہ سال خوندے سبی اللہ نہ ہوندہ مہینہ جانے سیو مکہ مدینہ نوری زمانت پجری وہ ہوتا ظہوری کسے چیزا
جتنے جتنے یہاں بزرگ تشریف فرما ہے پیر نصیر الدین نصیر رحمت اللہ علیہ تعالیٰ ان کے عشق کے بارے میں پہلے لکھتے ہیں اور اعلیٰ حضرت کیا فرماتے ہیں سنیے گا کہ کی پشتوں سے غلامی کا یہ رشتہ ہے بہار یہی طفلی جوانی Yeah.